الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه فنعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللہ تعالیٰ کا ہم پر بہت بڑا احسان ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں انسان بنایا ہے، مزید احسان یہ ہے ہمیں مسلمان بنایا ہے، مزید احسان یہ ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا امتی ہونے کا شرف بخشا ہے۔ ہمیں ان تین احسانات کی قدر بھی کرنی چاہیے، شکر بھی کرنا چاہیے اور ان کا خیال بھی رکھنا چاہیے۔ ہم نے بعض کام ایسے ہیں کہ جو بطور انسان کرنے ہیں، پھر بطور مسلمان کرنے ہیں اور پھر بطور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا امتی ہونے کے کرنے ہیں۔ میں مزید بات سمجھاتا ہوں، اللہ تعالیٰ میں بات سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ دیکھیں، نمبر ایک، انسان ہو یا جانور، اللہ تعالیٰ نے سب میں مشترکہ نظام بنایا ہے اولاد کا، اور ہمیشہ اولاد کا اللہ نے طریقہ یہ فرمایا ہے کہ نر اور مادہ کا ملنا اور اس سے آگے اولاد کا پیدا ہونا۔ اب یہ سلسلہ جانوروں میں بھی ہے، یہ سلسلہ کافروں میں بھی ہے، یہ سلسلہ مسلمانوں میں بھی ہے۔ اب ہم انسان ہیں، لہذا جو طریقہ اللہ نے انسان کے لیے فرمایا ہے وہ ہمیں بطور انسان اختیار کرنا ہے، بطور جانور نہیں۔ جانوروں کی قیود نہیں ہے، انسانوں کی قیود ہیں، حدود ہیں۔ پھر انسانوں میں مسلمان بھی ہیں اور کافر بھی ہیں۔ اب یہ کافر بھی ایک طریقہ اختیار کرتے ہیں جس کو وہ نکاح کہتے ہیں، ہم ایک طریقہ اختیار کرتے ہیں، ہم بھی اس کو نکاح کہتے ہیں، لیکن کفار کا طریقہ نکاح الگ ہے اور مسلمان کا طریقہ نکاح الگ ہے۔ طریقہ نکاح الگ ہونے کی وجہ نظریہ نکاح دونوں کا الگ ہے۔ مسلمانوں کے ہاں نظریہ نکاح یہ ہے اولاد بھی ہو اور یہ عبادت ہے، اللہ راضی ہو۔ کفار کے ہاں نظریہ نکاح یہ ہے کہ اولاد بھی ہو اور ہمیں عیاشی کا سامان بھی ملے، جنسی تسکین ملے۔ کفار کے نظریہ نکاح الگ ہے، مسلمانوں کے نظریہ نکاح الگ ہے۔ ہم چونکہ مسلمان ہیں، ہم نے نظریہ نکاح کی بنیاد پر طریقہ نکاح اختیار کرنا ہے۔ ہمارے ہاں نکاح عبادت ہے، کفار کے ہاں نکاح عیاشی ہے۔ تو جب ہم نمبر ایک نکاح کریں گے، کیونکہ ہم انسان ہیں، جانور ملتے ہیں بغیر نکاح کے، ہم ملتے ہیں نکاح کے ساتھ کہ انسان ہیں۔ پھر طریقہ نکاح وہ اختیار کریں گے جو مسلمانوں کا ہے، وہ نہیں اختیار کریں گے جو کفار کا ہے۔ کفار کا طریقہ نکاح الگ ہے نظریہ نکاح کی وجہ سے، مسلمان کا طریقہ نکاح الگ ہے نظریہ نکاح کے الگ ہونے کی وجہ سے۔ یہاں نظریہ نکاح عبادت ہے، وہاں نظریہ نکاح عیاشی ہے۔ اب ظاہر ہے جب عبادت کو دیکھیں تو عبادت کا سب سے بہترین مقام وہ مسجد ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرمایا اجعلوہ فی المساجد، کہ نکاح مسجد میں کرو، عبادت کی جگہ ہے۔ اور کفار چونکہ عیاشی سمجھتے ہیں تو عیاشی کی سب سے بہترین جگہ وہ بازار ہے، اس لیے ان کے یہاں نکاح بازاروں میں ہوں گے، ہمارے یہاں نکاح مسجدوں کے اندر ہوں گے۔
ہمیں چاہیے کہ نکاح کے لیے مسجد کا انتخاب کریں، مسجد کا مبارک ماحول، مسجد کی مبارک جگہ، مسجد کا سارا سلسلہ، اس کی ساری برکات ملے گی۔ نمبر دو، ہمارے یہاں چونکہ نکاح عبادت ہے لہذا عبادات میں خطبہ، آیات، درود پاک کا اہتمام ہوتا ہے، تو ہمارے یہاں نکاح میں خطبہ بھی ہے، آیات بھی ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر درود پاک بھی ہے، اور ان کے نکاح میں نہ خطبہ نہ آیات نہ درود پاک، چونکہ ان کا تعلق عبادات سے تو ہے نہیں، نہ ہی وہ عبادات کے قائل ہیں۔ نمبر تین، ہمارے ہاں نکاح چونکہ عبادت ہے اور عبادت بہترین ہوتی ہے مرد اور مخلوط نہ ہو، مرد الگ ہوں عورت الگ ہوں، پردے کا اہتمام ہو، پردے کا اہتمام، اور کفار کے چونکہ عیاشی ہے اور عیاشی تب ہوتی ہے جب مرد عورتوں کی مخلوط مجلس، اس لیے ان کا اختلاط ہوتا ہے، ہمارے اختلاط نہیں ہوتا۔ نمبر چار، چونکہ ہمارے ہاں نکاح عبادت ہے اور عبادات میں ڈھول، تبلے، سرنگیاں، چمٹے، گانے یہ نہیں ہوتے، ان کے ہاں نکاح چونکہ عبادت نہیں عیاشی ہے، اور عیاشی تب ہوتی ہے جب اس میں ڈھول، تبلے، سرنگیاں، چمٹے یہ سامان۔ نمبر پانچ، ہمارے ہاں نکاح عبادت اور عبادات میں پکیزہ چیزیں استعمال ہوتی ہیں، لہذا ہمارے نکاحوں میں کھانا حلال ہوتا ہے، پینا حلال ہوتا ہے، ہمارے ہاں جو پینا ہے اس کو مشروبات کہتے ہیں، اور وہاں جو پینے ہوتے ہیں اس کو شراب کہتے ہیں، عیاشی شراب سے ہوتی ہے اور عبادت پاک مشروب سے ہوتی ہے، اس لیے ہمارے ہاں مشروبات چلتے ہیں، شراب نہیں۔ کفار کے یہاں مشروبات چلے تو کم، وہاں شراب چلتے ہیں۔ ہمارے یہاں چونکہ نکاح عبادت ہے اور عبادات میں ہمیشہ اپنا خیال بھی رکھتے ہیں اور دوسرے کا خیال بھی رکھتے ہیں، بھائی جب عبادت کریں تو میری عبادت سے دوسرے کی عبادت میں خلل نہ آئے، میری عبادت سے دوسرے کا نقصان نہ ہو، اس کو پریشانی نہ ہو۔ اور عیاشی میں یہ نہیں ہوتا، عیاشی میں تو اپنے من کو خوش کرنا ہوتا ہے، دوسرا تباہ ہو یا برباد ہو۔ اس لیے ہمارے ایک بہت بنیادی چیز رکھی جاتی ہے عبادات کے موقع پر حق مہر، تاکہ اس میں عورت کو خوشی ملے، عورت کو سکون ملے، اس کو عزت ملے، اپنی سہیلیوں کو بتایا کہ میرا اتنا حق مہر ہے، اور وہاں جو عیاشی ہے اس لیے حق مہر نہ بھی رہا تو اسے فرق کوئی نہیں پڑتا۔ میں نے مختصر سی بات کی ہے، یہ ایک چیز ہے اولاد کا آنا اور اولاد کا بڑھنا، سلسلہ نسل چلنا جانوروں میں بغیر نکاح کے ہے، کفار میں نکاح ہے لیکن بطور عیاشی، ہم مسلمان ہیں ہمارے یہاں نکاح ہے بطور عبادت۔ اب اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم نے اپنے نکاح کو سنت کے مطابق کرنا ہے، اپنے نکاح کو شریعت کے مطابق کرنا ہے، اپنے نکاح کو اسلام کے مطابق کرنا ہے، اپنا نکاح ایسے کرنا ہے جیسے مسلمان کرتا ہے۔ لہذا مسلمان کو نکاح کرتے وقت کچھ چیزوں کا خیال کرنا چاہیے۔ مثلاً نکاح میں سب سے پہلا مرحلہ ہوتا ہے منگنی کا۔ منگنی کا معنی کیا ہے؟ لڑکے والے لڑکی والوں سے لڑکی مانگ لیں اور وہ لوگ ہاں کر دیں، منگنی ہو گئی، اور لڑکی والے لڑکے والوں کو کہہ دیں ہم اپنی بچی آپ کو دیتے ہیں، وہ قبول کر لیں، پھر بھی منگنی ہو گئی۔ ہمارے ایک رواج کیا ہے کہ بچی والوں کی بچی بڑی بھی ہو جائے وہ خود نہیں ہاں بچے کے گھر والوں سے رابطہ کرتے، ہم کیسے کہ ہم اپنی بیٹی دینا چاہتے ہیں، ہمارے پلے کیا رہ جائے گا، ہم کیسے گئے وہ خود ہم سے مانگیں، اور کبھی وہ دے تو ہم کیوں مانگیں، وہ دیں۔ اس میں بچے کا بھی نقصان، بچی کا نقصان، عمریں بڑھ رہی ہیں، خاندان تباہ ہو رہے ہیں۔ حالانکہ جس طرح بچے والے کا بچی والوں سے بچی مانگنا جائز ہے، اسی طرح بچی والوں کا از خود اپنی بچی بچے کو پیش کرنا اور پیشکش کرنا، پیشکش کرنا یہ بھی جائز ہے۔ حضرت شعیب علیہ السلام اللہ کے نبی ہیں،
حضرت موسیٰ علیہ السلام جب مصر سے مدین پہنچے ہیں، حضرت شاہ علیہ السلام نے خود فرمایا انی ارید ان انکحک احدی بناتی، اے موسیٰ میں چاہتا ہوں کہ اپنی دو بیٹیوں میں سے ایک بیٹی کا نکاح تجھ سے کر دوں۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے مانگا نہیں، شعیب علیہ السلام بغیر مانگے موسیٰ علیہ السلام کو دے رہے ہیں، اس کا مطلب یہ صورت بھی جائز ہے، یہ کوئی اپنی عزت کے خیال نہیں ہے، یہ کوئی شریعت کے خلاف نہیں ہے، ہمیں سمجھنا چاہیے۔ ہم منگنی کریں اس میں انگوٹھیاں دینا، گھڑیاں دینا، کپڑے دینا، فنکشن ہونا اور بڑے بڑے پارٹیاں کرنا، اس کا شریعت سے کوئی تعلق نہیں، یہ ہماری رسوم ہیں، رسمیں، یہ ہمارے رواج ہیں جس سے گھر تباہ ہو رہے ہیں۔ اور کتنا بڑا ظلم ہوتا ہے کہ بس اوقات منگنی ہوتی ہے، کچھ لڑکے والے لڑکی والوں کو دیتے ہیں، کبھی لڑکی والے لڑکے والوں کو کچھ ہدیہ دیتے ہیں، گھڑی دے دی، کپڑے دے دے، سور دے دیے، اور خدا نہ کرے اگر یہ منگنی ٹوٹ جائے تو لڑکے والے اپنا سامان واپس مانگتے ہیں، لڑکی والے اپنا سامان مانگتے ہیں۔ جب آپ نے ہدیہ دیا ہے، ہدیہ کے بعد دوسرا مالک ہو گیا ہے، اب سامان واپس کس بات کا؟ اور بعض جگہوں پر تو بے مروتی کی اتنی اخیر اور انتہا ہوتی ہے کہ کھانا کھلانے پر جو پیسے خرچ آئے اس کی فہرست بھی بھجوائی جاتی ہے کہ ہم نے کھانے میں فلاں فلاں چیز پیش کی تھی، ہمارا اتنا بل بنتا ہے، تم وہ بھی دو کہ تم نے رشتے کا انکار کیوں کیا۔ یہ خرید و فروخت تو نہیں ہے، یہ کوئی مکان بھیڑ بکری خرید و فروخت تو نہیں ہے جو ہم نے سلسلہ شروع کیا ہوا ہے۔ منگنی شریعت میں جائز ہے، مسنون عمل ہے۔ حضرت پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹی حضرت علی نے مانگی ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کہیں سے رشتہ مانگتے ہیں، صحابہ مانگتے ہیں، اس کا معنی منگنی۔ ہمارے جو منگنی ہمارے معاشرے میں مفہوم ہے وہ ظاہر خلاف شرع ہے، وہ خلاف سنت ہے، لیکن جو ایک جائز اور شریعت کے مطابق طریقہ اس میں کوئی حرج نہیں ہے۔ میں نے بتایا کہ ایک یہ مرحلہ ہے جس کو سنت کے مطابق ادا کرنا چاہیے، اس کے بعد معاملہ ہے نکاح کا، بہترین جگہ مسجد، دو گواہ، حجاب و قبول، اور اس کے ساتھ ساتھ خطبہ ضروری ہے۔ لڑکا اور لڑکی مجلس میں ہوں یا لڑکی مجلس میں نہ ہو، ادب کا تقاضا، شریعت کا تقاضا، اخلاق کا تقاضا، مروبت کا تقاضا، پردے کا تقاضا، لڑکی خود نہ ہے اپنا وکیل بھیجے، وکیل موجود ہو، یعنی گواہ ہوں، وکیل ہو، نکاح خان ہو، خطبہ ہو اور وہاں نکاح پڑھ دیا جائے مسجد میں۔ پھر نکاح کے ساتھ یہ خوشی کا موقع ہے، یہ غمی کا نہیں ہے۔ چھوارے تقسیم کر دینا یا چھوارے پھینک دینا جسے پتا چلے کہ خوشی ہو رہی ہے، کوئی حرج نہیں، جائز ہے، شریعت اس کی اجازت دیتی ہے۔ پھر اس موقع پر حق مہر رکھا جاتا ہے۔ حق مہر میں دو چیزوں کا خیال رکھنا ضروری ہے۔ نمبر ایک، حق مہر اتنا زیادہ نہ رکھیں کہ لڑکے کو دیتے ہوئے دقت محسوس ہو، اور اتنا تھوڑا نہ رکھے کہ لڑکی اپنی سہیلیوں اور خاندان کو بتاتے ہوئے شرمائے، دونوں کا خیال کریں، نہ زیادہ ہو نہ کم ہو۔ ہاں، جو شریعت کی مخصوص مقدار ہے 10 دراہم چاندی، او یا اس کے پیسے، اس سے کم نہ ہو۔ ہمارے یہاں کیا رواج ہے، جب بھی نکاح ہو عام طور پر لوگ کہتے ہیں یہ نکاح ہے، نکاح ہو گیا، مہر فاطمی۔ بھائی، مہر فاطمی پر ہمیں اعتراض نہیں ہے، لیکن سوال یہ ہے کہ مہر فاطمی آپ رکھ رہے ہیں تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی 4 بیٹیاں ہیں، آپ پہلی 3 کو نظر انداز کیوں کرتے ہیں؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے 11 نکاح فرمائے، آپ ان سب کو نظر انداز کیوں کرتے ہیں؟ ذرا اس پر بھی آپ غور کیا کریں، ذرا سوچا کریں۔ ہمیں ہمارے فاطمی پر اشکال نہیں ہے، لیکن رسول اللہ علیہ وسلم کی 4 بیٹیاں اور بھی ہیں، اس لیے بہتر یہ ہوتا ہے کہ ایسے موقع پر مہر فاطمی کی بات نہ ہو، بلکہ مہر سنت کی بات ہو، مہر مسنون کی بات ہو، شریعت کی بات ہو۔ اللہ تعالیٰ یہ باتیں ہمیں سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ جو مہر میں ان دو چیزوں کا خیال کرنا چاہیے۔
مہر ہو گیا، نکاح ہو گیا، ہم نکاح کے موقع پر نکاح کرنے کے لیے یا اصل ہوتا ہے رخصتی کے وقت ایک بارات لے کر جاتے ہیں، افراد لے کر جاتے ہیں، کہیں جہازوں پہ جا رہے ہیں، کہیں گاڑیاں لے کر جا رہے ہیں، کہیں لمبے لمبے جیسے گروپس بنا کے آ رہے ہیں۔ اب یہ بارات کا سلسلہ کیا ہے؟ شریعت میں بنیادی طور پہ بارات کا کوئی تصور نہیں ہے۔ جس جو بارات ہمارے یہاں ہے شریعت میں ہے کہ نکاح ہو گیا، شوہر اپنی بیوی کو لے اور چلا جائے، یا شوہر چلا جائے اور خود باپ اپنی بیٹی کو لے اور شوہر کے گھر چھوڑا ہے دماد کے، کسی کے ساتھ اپنی بچی کو بھیج دے، رخصتی ہو گئی۔ بارات کہاں سے چلی ہے؟ ہمارے ہاں جب راستے لمبے تھے، حفاظتی انتظامات نہیں تھے، گاڑیاں نہیں تھیں، راستے میں ڈکیتی اور چوری کا خطرہ تھا، دلہن ساتھ ہوتی، غیرت کا مسئلہ تھا، عزت کا، تو خاندان کے بڑے بیٹھتے، بھائی بچی کو لینے کے لیے جانا ہے تو ہر خاندان میں سے ایک ایک بندہ لے لو تاکہ 10-15 بندے ہو جائیں، 2-4 عورتیں ہو جائیں، ہم جا کے بیٹی کو لے کر آئے۔ تو رات کہتے ہیں، رات کو با کہتے ہیں، سات کو بارات، یعنی رات کے ساتھی، اس لیے وہ لوگ لیتے بھئی یہ بارات ہے، یعنی رات کی حفاظت کے لیے بندے ساتھ ہیں۔ اب اس کی ضرورت ختم ہوگی، اب کیا کرنا ہے بارات کو؟ اس لیے بارات کو میں ناجائز اور گناہ نہیں کہہ رہا، لیکن بارات کا جو ہمارا طریقہ ہے یہ سنت نہیں ہے۔ ہاں البتہ ہماری بارات میں جو خرافات آ گئی ہیں، مخلوط اور پھر مخلوط اجتماعات کی ویڈیو، پھر اس پہ گانے، پھر ڈانس، یہ تو حرام ہے، اس کی کوئی اجازت ہی نہیں ہے۔ رخصتی ہو گئی، اب مرحلہ ہے ولیمے کا۔ یہ بعض ایسے مسائل ہیں جو میں بتا رہا ہوں، اور بہت سارے ایسے مسائل ہیں کہ جو وقت نکاح خود شوہر اور بیوی کو پڑھنے چاہیے، سمجھنے چاہیے، اس پر کتابیں لینی چاہیے تاکہ سارے مسائل ان کے علم کے اندر ہوں۔ رخصتی کے بعد ولیمہ ہے، اور یہ ذہن میں رکھیں کہ ولیمہ رخصتی کے بعد ہے، یعنی خاوند اور بیوی ان کی خلوت ہوئی ہو، کسی ایسے کمرے میں ہوں جہاں اس طرح کوئی بندہ نہ ہو، اس ملاقات کے بعد پھر ہے ولیمہ۔ ہمارے آج ایک نیا رواج چل پڑا ہے کہ نکاح بعد میں ہوتا ہے، ولیمہ پہلے کر لیتے ہیں۔ پہلے ہمارا ایک پرانا رواج ہوتا تھا، ہم اپنی پنجابی زبان میں کہتے تھے میل، آج میل ہے، کل ویاہ ہے، پرسوں پھر ولیمہ ہے، یعنی نکاح سے ایک دن پہلے خاندان کے لوگ اکٹھے ہوتے، سب روٹی کھاتے۔ اب بعض لوگوں نے نکاح سے ایک دن پہلے کر لیا، یہی میل ہے اور یہی ولیمہ ہے اور یہی شادی کی دعوت ہے، اس کا شریعت سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ ولیمہ رخصتی کے بعد ہے، اور ولیمہ کیا ہونا چاہیے؟ جو موجود ہے، جو میسر ہے، کھلا دے، جو لوگ موجود ہیں ان کو بلا لے اور کھا لے۔ ہاں البتہ اس کا اہتمام کرنا چاہیے، بہترین ولیمہ وہ ہے کہ جس میں کوئی کھانے والا غریب آدمی شریک ہو۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات فرمائی ہے اور سمجھائی ہے، غریب کو ضرور شریک کرے، ولیمہ سنت ہے، کوئی حرج نہیں ہے۔ یہ چند ایک چیزیں میں نے بتائی ہیں جو نکاح کے متعلقہ ہے، جس کا ہمیں خیال کرنا چاہیے، اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو نکاح کے بارے میں ہدایات ہیں۔ ایک آپ نے ہدایت تو یہ فرمائی کہ جب نکاح کرنا ہے، عام طور پر معاشرے میں نکاح کرتے وقت لڑکی میں چار چیزیں دیکھی جاتی ہیں، نمبر ایک مال، نمبر دو اس کا اسلو جمال، نمبر ایک دولت اور مال، نمبر دو لڑکی کا اسلو جمال، نمبر تین اس کا خاندان، نمبر چار اس کا دین۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ عام طور پہ چار چیزیں دیکھی جاتی ہیں، لیکن میں اپنے امتیوں کو ہدایت کرتا ہوں کہ آپ دین کو دیکھنا، دین کو۔ آپ نے باقی چیزیں منع نہیں کیا، بعض روایات میں آپ نے خود فرمایا ہے، سمجھایا ہے کہ اچھے خاندان میں نکاح کرو۔ کیوں؟ اچھے خاندان کے اثرات رگ اور خون کے اندر ہوتے ہیں، آگے اولاد اچھی پیدا ہوگی۔ آپ نے منع نہیں فرمایا، ترغیب دی ہے، پسند کیا ہے، بلکہ شریعت نے خاندانی برادری کا خیال کیا ہے، خاندانی برادری کا خیال کیا ہے کہ برابر کا رشتہ ہو، لڑکی اور لڑکے کے خاندان برابر ہو۔ اگر لڑکے کا
خاندان بڑا ہو اور لڑکی چھوٹے خاندان کی ہو تو یہ معاشرے میں لڑکی والوں کے لیے عیب نہیں ہے، لیکن لڑکی بڑے خاندان کی ہو لڑکا چھوٹے خاندان کا ہو تو یہ معاشرے میں عیب ہے۔ اس لیے شریعت اس کا خیال کرتی ہے کہ یوں رکھنا چاہیے۔ ایک تو آپ نے ہدایت فرمائی ہے کہ حسن و جمال بھی ہو کوئی حرج نہیں ہے، مال و دولت بھی ہو کوئی حرج نہیں ہے، اچھا خاندان ہو بہت اچھی بات ہے، لیکن سب سے اہم چیز وہ ہے دین۔ دین کو ترجیح دینی چاہیے۔ اگر دین ہو اور یہ تینوں چیزیں نہ ہوں تو کوئی حرج نہیں، دین نہ ہو اور یہ تینوں چیزیں ہوں تو پھر حرج ہے۔ میں یہ سمجھا رہا ہوں کہ یہ کام ہم نے بطور مسلمان کرنے ہیں۔ یہ میری گفتگو ان سے ہے جو کہتے ہیں مسلمان ہیں، اسلامی طریقہ میں تلاش کریں۔ اور ایک اور ہدایت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے دی ہے، وہ ہدایت کیا ہے؟ ان اعظم النکاح برکۃ ایسرہ معونۃ۔ آپ نے فرمایا کہ نکاح میں تھوڑے پیسے خرچ کرو، نکاح میں خرچہ کم ہونا چاہیے۔ اور عجیب بات ہمیں شریعت ارشاد فرمائی کہ جس نکاح میں اخراجات کم ہوتے ہیں اس نکاح میں برکتیں زیادہ ہوتی ہیں۔ ہم پیسے زیادہ خرچ کرتے ہیں اور برکات کو چھوڑ دیتے ہیں، لہذا ہمیں اس کا اہتمام کرنا چاہیے کہ نکاح کے اندر بہت زیادہ اخراجات نہ ہوں۔ ہمارے نکاح میں اخراجات کیا ہوتے ہیں؟ منگنی کے خرچے الگ ہیں، اور جی منہ دکھائی کے خرچے الگ ہیں، ولیمے کے خرچے الگ ہیں، برات کے خرچے الگ ہیں، اور پھر اس دلہن کو پیسے دینے کے الگ ہیں، لڑکے کو دینے کے الگ ہیں۔ لڑکی والی آئے تو لڑکے والوں کے کپڑے لائے، لڑکا آئے تو لڑکی والوں کے کپڑے لائے۔ کتنے اخراجات ہم نے بڑھا دیے، کتنے اخراجات بڑھا دیے۔ بچیاں بوڑھی ہو رہی ہیں، بال سفید ہو رہے ہیں، سود کا قرضہ لیا جا رہا ہے، خاندان کو تباہ کیا جا رہا ہے، مالی بے بخشیاں اس کے اندر آ رہی ہیں۔ سارے توڑنے پھوڑنے اور تباہ کرنے کے انتظامات ہم نکاح سے پہلے خود کرتے ہیں، پھر ہم کہتے ہیں ہمارے نکاح میں برکت نہیں، نکاح کا فائدہ نہیں ہو رہا، اچھا نہیں لگ رہا۔ یہ سب چیزیں ہم بعد میں کرتے ہیں۔ تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی ہدایت فرمائی ہے کہ اس کا خیال کریں۔ ایک بات ہم جو میں عرض کروں وہ یہ کہ بس اوقات تقاضا ہوتا ہے کہ نکاح سے پہلے لڑکے والے لڑکی والوں لڑکی کو دیکھنا چاہتے ہیں، کوئی عرض نہیں ہے، دیکھنا چاہیے۔ اور بس اوقات تقاضا ہوتا ہے کہ خود لڑکا لڑکی کو دیکھنا چاہتا ہے، یہ جائز ہے۔ لیکن اس کے جائز ہونے کا معنی یہ نہیں ہے کہ پردہ نہ ہو، کمرہ الگ کیا جائے، یہ وہاں بیٹھے کھاتے پیتے رہیں، گھومتے رہیں، یہ معنی نہیں ہے۔ اس کا مانا یہ ہے زیادہ سے زیادہ ماں باپ بیٹھے ہیں، لڑکا بیٹھا ہے، والد بیٹھا ہے، لڑکا بیٹھا ہے، لڑکے کی والدہ بیٹھی ہے، بچی آتی ہے چائے رکھ کے چلی جاتی ہے، پانی رکھتی چلی جاتی ہے، لڑکے کی نگاہ پڑی دیکھ لیا، اتنی گنجائش ہے۔ اس سے زیادہ جو ہم دیکھنے کا اہتمام کراتے ہیں وہ نہیں ہے، وہ شریعت کے خلاف ہے، وہ اس کا تعلق شریعت سے نہیں ہے، اس کا خیال کریں۔ اسی طرح ہمارے نکاحوں میں کیا ہوتا ہے؟ یہ غلط فہمی ہے کہ نکاح کے لیے چاہیے ایک وکیل اور دو گواہ، اور اگر اعلان نہ ہو، کسی کو نہ پتہ چلے، خفیہ نکاح کر لیں، چوری نکاح کر لیں، اور اس نکاح میں دو گواہ ہیں، ایک وکیل ہے، تو لوگ سمجھتے نکاح ہو گیا۔ ہو جانا الگ ہے، شریعت نے دو چیزوں کا خیال فرمایا، نمبر ایک گواہ، نمبر دو اعلان۔ اعلن النکاح حدیث پاک میں، اصل چیز اعلان ہے۔ یہ جو گواہ ہے یہ بوقت ضرورت ہے، اصل اعلان ہے۔ پورے گاؤں، محلہ، خاندان، رشتہ دار سب کو پتا ہو فلاں شوہر ہے اور فلاں بیوی ہے، اصل یہ ہے۔ باقی گواہ کیوں ہیں؟ دو گواہوں کا تعین کرو۔ شوہر اور بیوی جا رہے ہیں، ہوٹل میں ٹھہرے ہیں، وہاں کوئی باہر غلط شکایت جاتی ہے، شکایت پر پولیس چھاپہ مارتی ہے، ان دونوں کو پکڑتے ہیں، کہتے ہیں ہم خاوند بیوی ہیں، وہ کہتے ہیں ثبوت۔ اب ثبوت میں پورا مجمع تو نہیں لائیں گے جس میں نکاح ہوا تھا، اس میں نکاح نامہ ہوگا، دو گواہ لکھے ہوں گے، یہ ثبوت ہے۔ عدالت طلب کرے تو دو بندے آ کر گواہی دیں گے، یہ ہم ان کے گواہ ہیں کہ ان کا نکاح ہے۔ تو اصل چیز اعلان ہے، یہ گواہیاں بوقت ضرورت ہے۔ ہمیں اس کا بہت زیادہ خیال کرنا چاہیے۔ آج کل یہ رواج بہت چل پڑا ہے خفیہ نکاحوں کا۔ اللہ تعالیٰ ہماری حفاظت فرمائے، اللہ میں محفوظ فرمائے، اس سے ہمیں بچنا چاہیے۔ تو یہ نکاح کے متعلقہ میں نے چند
ایک بات عرض کی ہے، ہمیں معاشرے سے متاثر نہیں ہونا چاہیے۔ ہمارے آج کل نکاح کے موقع پر کیا ہوتا ہے، لڑکی والے ہوں یا لڑکے والے، جو خاندان رشتے دار ہیں وہ آتے ہیں اور ہماری زبان میں غالباً اس کو نیوندرا کہتے ہیں، لکھتے ہیں اتنے پیسے دیے، فلان اتنے دیے، فلان اتنے دیے، کاپی بھی لکھا جاتا ہے، اور جب ان کا نکاح ہوتا ہے پھر کاپی دے کر واپس کیا جاتا ہے، اور بس اوقات اس سے بڑھ کے دینے ہیں۔ دیکھیں بعض لوگ کہتے ہیں یہ جی تعاون ہے، میں سمجھتا ہوں تعاون نہیں ہے، بدترین قسم کا قرض ہے جس کی وصولی ضروری ہے۔ تعاون کا معنی تو یہ تھا کہ آپ نے دیا، نیکی سمجھ کر دیا، تعاون کی اور بھول گئے۔ اب تو وہ آدمی جو صاحب حیثیت ہے، پیسوں کی کمی نہیں ہے، ان کے نکاح کے باہر بھی وہ لوگ کاپی لے کر بیٹھے ہوتے ہیں، اس کی بنیاد کیا کہ ہم نے دیے تھے تو دیکھیں گے ہمیں کتنے دیے، آج ہم نے لیے ہیں تو کل ان کو کتنے دینے ہیں۔ ان رسموں سے بچو۔ ہاں آپ تعاون کرنا چاہتے ہیں، آپ صاحب حیثیت ہیں، جن کی بچی یا بچہ ہے وہ رشتے میں غریب ہے اور آپ کے رشتے دار ہیں، آپ جاؤ کسی کو مت بتاؤ، ان کی ضرورت کے مطابق آپ ان کو دے دو، ضرورت آپ پوری کر لیں، آپ ولیمہ کر لیں، یا آپ کپڑے لے لیں، یا فراشی لے لیں، آپ ان کو دے دو، بس کافی ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں بات سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ میں نے چند ایک باتیں کی ہیں نکاح کے حوالے سے، کیونکہ نکاح ہر فرد کی ضرورت ہے، اس کا اس سے کوئی چارہ نہیں ہے، اس سے انسان دوڑ نہیں سکتا۔ میں نے کہا بنیادی بات اور اس کا خلاصہ سمجھیں۔ نمبر ایک، ہم چونکہ مسلمان ہیں ہمیں اولاد کی ضرورت ہے، اس کے لیے وہ طریقہ اختیار نہ کرے جو جانوروں کا ہے بغیر نکاح کے، وہ طریقہ اختیار کرے جو انسانوں کا ہے یعنی نکاح والا۔ نمبر دو، ہم چونکہ مسلمان ہیں ہم نکاح کریں لیکن عیاشی سمجھ کر نہیں، عبادت سمجھ کر، جو طریقہ مسلمانوں کا، ہم مسلمان ہیں، ہمیں اسلامی طریقے پر نکاح کرنا چاہیے اور غیر اسلامی طریقوں کو چھوڑ دینا چاہیے، رسموں کو ختم کر دیں، رواج کو ختم کر دیں۔ جب ہم یہ ختم کریں گے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس پہ خوش ہوں گے۔ اور نکاح ایک ایسی سنت ہے کہ جس کو غلط طریقے پر کر کے اس کا نام سنت رکھا جا رہا ہے، نکاح مسنون ہوگا، حالانکہ وہ نکاح ہوتا ہے مسنون نہیں ہوتا، ولیمہ مسنونہ ہوگا، حالانکہ ولیمہ ہوتا ہے مسنون نہیں ہوتا، نکاح ہے مسنون نہیں ہے، ولیمہ ہے مسنون نہیں ہے۔ بھائی نکاح ہو اور مسنون ہو، ولیمہ اور مسنون ہو، یہ ہے اسلامی طریقہ۔ اگر ہم اس کو اختیار کریں گے انشاءاللہ نکاح میں برکت ہوگی، گھر میں برکت ہوگی، معاملات میں برکت ہوگی، انشاءاللہ اس کی وجہ سے اولاد نیک ہوگی۔ نکاح کے موقع پر بچیوں کو جہیز دیا جاتا ہے، بچیوں کو جہیز دیا جاتا ہے، حالانکہ جس آدمی نے لڑکی سے نکاح کیا ہے اس آدمی کے ذمے ہے اس لڑکی کی ضرورت پوری کرنا، سکنا رہائش شوہر کے ذمے ہے، نان و نفقہ کھانا پینا لباس شوہر کے ذمے ہے، سکنا بھی اس کے ذمے، نان و نفقہ بھی اس کے ذمے، لڑکی کے ذمے نہیں ہے۔ یہ عجیب بات ہے، بیوی میری ہے شوہر کی، اور جس بستر پہ آرام کرنا ہے وہ لڑکی لائے، مہمان میرے ہیں اور جس برتن میں کھانا کھانا ہے وہ لڑکی لائے، ضرورت میری ہے اور لائے اس کو لڑکی، یہ مرد کی غیرت کے خلاف ہے۔ اس لیے مردوں کو بھی غیرت کرنی چاہیے اور والدین کو بھی اس کو سوچنا چاہیے کہ جہیز کی رسمیں ختم کریں۔ اور عام طور پہ مشہور کر دیا جاتا ہے کہ جی جہیز رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی بیٹی فاطمہ کو دیا تھا اور فلاں فلاں چیز دیتی۔ دیکھیں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی چار بیٹیاں ہیں، اگر آپ جہیز دیتے تو ایک کو نہیں چاروں کو دیتے، یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ ایک کو دے باقی تین کو محروم کر دیں؟ مسئلہ یہ ہے اور صورتحال یہ ہے، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ کے والد حضرت ابو طالب نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو سنبھالا ہے، آپ کا ساتھ دیا ہے، آپ کے ساتھ کھڑے رہے ہیں، گو ایمان کی حالت میں دنیا سے نہیں گئے لیکن سنبھالا ہے۔ حضرت ابو طالب دنیا سے چلے گئے، ان کے بیٹے علی چھوٹے ہیں، ان کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیٹوں کی طرح سنبھالا ہے۔ اب حضرت علی کا نکاح اللہ کے نبی نے کرنا ہے، اپنی بیٹی فاطمہ نہ دیتے کہ اور کرتے تو سربر آپ تھے، تو علی کے گھر کا سامان تو آپ نے دینا تھا، بیٹا جو بنایا ہوا ہے سنبھالا ہوا ہے،
حضرت فاطمہ کو جو دیا ہے وہ گویا یوں سمجھے کہ اپنے سرپرستی میں پلنے والے جوان ہونے والے علی کو دیا جا رہا ہے. کسی اور جگہ نکاح ہوتا شاید اب بھی خیال اللہ کرے بھی خود فرماتے کرنا پڑتا. تو جہیز کا ہمارا تصور ٹھیک نہیں ہے. اس جہیز کے لیے پھر غیرت سے ہٹی ہوئی بات کہ لڑکے والے مطالبہ کرتے ہیں ہمیں گاڑی چاہیے, ہمیں فریج چاہیے, ہمیں مکان چاہیے, ہمیں فلاں چاہیے, اور لڑکی والے اپنی عزت کی خاطر سود لیتے ہیں, قرض لیتے ہیں, اور نہ معلوم کیا کیا چیزیں فروخت کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ ہم سب کی حفاظت فرمائے. جس آدمی نے, جس ماں نے اور جس باپ نے اپنا جگر کا ٹکڑا کاٹ کے تمہارے حوالے کر دیا, اب اس کے بعد پیچھے کیا رہے گا جو تم مجھ سے مانگتے ہو؟ اللہ تعالیٰ ہماری حفاظت فرمائے. یہ بات ہمیں اپنی بچوں کو بھی سمجھانی چاہیے کہ بیٹی تم نکاح کے بعد بھی میری بیٹی ہو, تم ہمیشہ میری بیٹی ہو, جو چیز تمہیں چاہیے میں دوں گا. اس لیے نکاح کے ساتھ مت دو, بیٹی چلی جائے اور جو اس کو چاہیے اس کو دیتے رہو, وہ اپنی ضرورت کے مطابق چیزیں خریدتی رہے. میں عرض کرتا ہوں بس اوقات ہم چیز بھی دیتے ہیں اور لڑائی بھی ڈالتے ہیں. ہم نے اپنی بیٹی کو فریج دی ہے, ساس کو پسند نہیں, بیٹی کو فریج دی ہے, اور بیٹی کا جو شوہر ہے اس کے جو بھائی ہیں ان کی بیوی ان کو پسند نہیں, کسی اور کو پسند نہیں, تو نقصان اور اس میں کیڑے نکالیں گے, برا بلا کہیں گے, بیڈ دیا وہ پسند نہیں, الماری دیا وہ پسند نہیں. تو جب بچی چلی جائے اسے پوچھو کیا چاہیے, وہ کہہ دیا ابو جان فریج چاہیے. کتنے کی آتی ہے؟ 70,000-60,000. یہ لے لو بیٹی. اب بیٹی پیسے لے جائے, شوہر پسند کی لے لے, خاون بیوی مل کے لے لیں, اپنی والدہ اور والد جو سسر ہے ان کو دے دے وہ لے لے. اب دیکھیں چیز بھی آ گئی اور لڑائی بھی نہیں ہے. اور بس اگر ہم چیز لے کر جاتے ہیں ہمارے رکھنے کی جگہ نہیں ہوتی. تو جب چلی جائے ضرورت ہو اس کو آپ خرچہ دے دیں تاکہ وہ چیز رکھے جس کی اس کو ضرورت ہے, اس کی جگہ اس کے متعمل ہے, اس کو دقت اور پریشانی نہ ہو. کبھی ہم جہیز دے کر بیٹی کے لیے مزید مشکلات پیدا کرتے ہیں, مشکلات میں اضافہ کرتے ہیں, کمی نہیں کرتے. اس لیے جہیز دینے کے بجائے اپنی بیٹی کو موت تک بیٹی سمجھ کر اس کو چیزیں دو, اور بیٹی کو جائیداد کے اندر حصہ دو. ہم کبھی جہیز دے کر جائیداد سے معروم کر دیتے ہیں, بھائی تجھے 10 لاکھ کا ہم نے جہیز دیا تھا, اب تجھے پلاٹ مل سکے کیوں دیں؟ تیرے بھائیوں کو ہم پلاٹ دیں گے, تجھے تو جہیز دے دیا تھا تو اس کو مانگ دی ہے. یہ غلط اور ناجائز. اس کا وراثت میں حصہ ہے, ہمیں اس کا حصہ دینا چاہیے, یہ ہمارے ذمے ہے. تو یہ چند ایک باتیں میں نے عرض کی ہیں جس کا ہمیں خیال کرنا چاہیے, اور بہت زیادہ خیال کرنا چاہیے. پھر ہم رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے امتی, امتی ہونے کا تقاضا یہ ہے کہ ہم یہ مسنون زندگی پڑھیں, مسنون زندگی سیکھیں, اور یہ مسنون زندگی آگے سکھائیں اور آگے پڑھائیں. اور بہترین دعوت اور تبلیغ اور پڑھانا وہ ہے جو آدمی کی زبان سے نہیں, آدمی کے عمل سے. آدمی عمل کے ساتھ پڑھائے, عمل کے ساتھ سکھائے, اصل زندگی وہ ہے. بطور خاص ہماری وہ بچیاں جو یہاں مدرسے میں پڑھتی ہیں, ہماری وہ خواتین جو یہاں مدرسے میں پڑھاتی ہیں, ہماری وہ خواتین جن کا بیت کا مجھ سے تعلق ہے, وہ اس گفتگو کو سنیں, اپنی زندگی میں لائیں. اپنی شادی خلاف سنت ہو چکی ہے, اپنی اولاد کے نکاح کے لیے سنت کے مطابق کرنے کا فیصلہ کریں. اللہ تعالیٰ مدد فرمائے گا, اللہ تعالیٰ مدد فرمائے گا, اللہ تعالیٰ مدد فرمائے گا. جب آدمی خلوص نیت کے ساتھ کام کرنے کا فیصلہ کر لیتا ہے, اللہ تعالیٰ پھر مدد فرماتے ہیں, اور ضرور فرماتے ہیں. تو میں نے آج کے بیان میں جو بات درج کی ہے, نمبر ایک, ہم انسان ہیں, ہمیں نکاح انسانوں کی طرح کرنا چاہیے. نمبر دو, مسلمان ہیں, ہمیں نکاح مسنون کرنا چاہیے مسلمانوں کی طرح. نمبر تین, ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے امتی ہیں, ہمیں اس مسنون نکاح کو رواج دینا چاہیے, اس کی تبلیغ کرنی چاہیے, اس کی دعوت دینی چاہیے, اور مزید آگے بڑھانا چاہیے. بعض خواتین ایسی ہیں جو مجھ سے بیٹھے ہیں اور وہ پوچھتی ہے مسئلہ کہ مولانا ہمارے یہاں شادیوں میں گناہ ہوتے ہیں, مخلوط اجتماع ہوتے ہیں, وہاں پھر ویڈیو بنتی ہے, اگر ہم نہ جائیں تو خاندان والے ناراض ہوتے ہیں, اور اگر جائیں تو گناہ ہوتے ہیں, ہم کیا کریں؟ میں نے کہا بھی خاندان کو ناراض کرنا یہ بھی گناہ ہے, اللہ کو ناراض کرنا یہ بھی گناہ ہے. تو تم فیصلہ کر لو کس کو راضی کرنا ہے اور کس کو ناراض کرنا ہے. اللہ راضی ہو جائے, خاندان ناراض بھی ہو جائے, تو فرق نہیں پڑتا.
نہیں پڑتا اور اللہ ناراض ہو جائے خاندان راضی بھی ہو جائے تو بہت فرق پڑتا ہے. خاندان کی ناراضی کا مداوع ہے, اللہ کی ناراضگی کا کوئی مداوع نہیں ہے. میں یہ نہیں کہتا خاندان کو ناراض کریں, کچھ خیال خاندان کو کرنا چاہیے اور کچھ خیال پھر ہمیں بھی کرنا چاہیے. اللہ تعالی ہمیں انسانوں کی طرح, مسلمانوں کی طرح اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا صحیح امتی بن کر امتی کی طرح اپنی زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے. میں نے آج کچھ گفتگو نکاح کے بارے میں کی ہے, سارے مسائل اس کے اندر نہیں آئے. اس کے لیے آپ کتب کا مطالعہ فرمائیں, چیزیں دیکھیں اور دعا بھی فرمائیں کہ اس موضوع پر مستقل کتاب کا ارادہ ہے کہ مسلم خاتون کے نام پر ایک کتاب لکھ دی جائے جس میں اول تا آخر مسائل خواتین کے متعلق آ جائیں اور شریعت کے مطابق عمل کی صورت پیدا ہو جائے.